बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले मुबारका पर। नाज़रीन, आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त करते हैं कि हमारे चैनल पर नए आने वाले लोग जो पहली मरतबा विज़िट कर रहे हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। कल फादर्स डे था। बहुत सी यादें, बहुत से नकूश छोड़ गया। और जैसा कि मैं आपसे पिछली वीडियो में अर्ज़ कर चुका हूँ कि मेरे अहबाब में कुछ बुज़ुर्ग, कुछ हम उम्र और कुछ छोटे दोस्त शामिल हैं। हम सब लोग शाम में कुछ देर के लिए गप शप करते हैं अपने मोहल्ले में, गली में बैठकर, जैसे अमूमन गली मोहल्लों में रवाज होता है कि गर्मी के सताए, बिजली की लोड शेडिंग के मारे लोग बाहर निकल आते हैं और गप शप लगाते हैं। फिर जब लाइट आ जाती है तो वो अपने अपने घरों को चले जाते हैं। खैर, कल तो लाइट बंद नहीं हुई थी, फिर भी वो जो गप शप वाला माहौल बनता है वो भी कल बना। कल चूँकि इतवार भी था, फरागत भी थी और हम लोग गप शप लगा रहे थे। मौजूद था ज़ेर बहस फादर्स डे। हमारी आवाम को या हम लोगों को, हम भी आवाम में शामिल हैं, कोई ना कोई बात करने के लिए चाहिए होती है। तो फादर्स डे डिस्कस हो रहा था। कुछ दोस्त जो हम उम्र थे वो बोले कि ये ग़ियार की रस्में हैं, हमारा इससे कोई लेना देना नहीं, और हमारा तो रोज़ ही फादर डे होता है, हम तो रोज़ ही अपने माँ बाप को देख लेते हैं और फादर डे मना लेते हैं। एक सियाने बुज़ुर्ग अचानक से बोले, अल्लाह उसका भला करे जिसने फादर डे बनाया। हमें सुनकर ये बड़ी हैरानगी हुई कि हमारे नज़रियात उनसे नहीं मैच करते थे। फिर उन्होंने जो बात हमें बताई वो काफ़ी हैरान कौन थी कि हमारा तो कंसेप्ट, हमारा तसव्वुर भी ऐसा नहीं था कि हमारी जो हमसे अगली जो नस्ल है, जो हमारे पहले दुनिया में आए थे, वो किस कर्ब और किस दर्द से गुज़र रहे हैं। नाज़रीन, उन्होंने जो कहा कि अल्लाह भला करे उस बंदे का जिसने फादर्स डे बनाया, उसकी वजह उन्होंने ये बताई कि कल मेरा बेटा मुझसे मिलने आया। बेटा, वो बेटा जिसके पैदा करने से लेकर उसके जवान होने तक, उसकी पढ़ाई की कंप्लीट होने तक, उसके तमाम अखराजात, तमाम ख्वाहिशें, तमाम ज़रूरियात उन बुज़ुर्ग ने बदरजा अतम पूरी की। कभी भी माथे पर शिकन नहीं डाली और अपने हैसियत से बढ़कर उस बेटे को पढ़ाया, लिखाया और इस काबिल बनाया कि वो बंदा आज एक 19वें ग्रेड में ऑफिसर है। खैर, बात चल रही थी फादर्स डे की, तो उन बुज़ुर्गों ने बताया कि मेरा बेटा कल आया, मेरे साथ उसने कुछ टाइम गुजारा, एक फ़ोटो भी बनाई मोबाइल के ऊपर और मुझे कहा हैप्पी फादर्स डे। वो बुज़ुर्ग इतने पढ़े लिखे तो नहीं, खैर वाजिबी से पढ़े लिखे हैं, उन्हें समझ आ गई कि बेटा क्यों आया है। वो कहने लगे कि मैं अरसा दराज से तकरीबन कुछ 2-3 माह से बेटे को फ़ोन कर रहा था कि आके मिल जाओ, शक्ल दिखा जाओ। वो कोई ना कोई मसरूफ़ियत का बहाना कर देता था और नहीं आ पा रहा था, या वक़्त इस तरह का उसके पास, तो उसकी ज़रूरियात, तरजीहात कुछ इस तरह की हो गई थी कि उसके पास अपने बाप के लिए, सगे बाप के लिए वक़्त नहीं निकल रहा था।
बहरहाल मैं बड़ा खुश हूँ कि कल वो मेरे पास आया, बैठा, एक फ़ोटो भी बनाई। बाद अज़ां मुझे पता चला कि ये फ़ोटो अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पे लगाने के लिए थी। बाहर कैफ जैसे भी थी, अल्लाह उसका भला करे जिसने फादर्स डे बनाया। और मैं आज इतना खुश हूँ, इतना खुश हूँ, जितना कि मैं बयान नहीं कर सकता। नाज़रीन, ये तो थी कल होने वाली हमारी गुफ्तगू। हम अपने वालिदैन से मिलने के लिए, ये एक तलख़ हकीकत है जो कल मुझ पे आश्कार हुई, अपने वालिदैन से मिलने के लिए दिनों के मोहताज हो गए हैं। किसी की देखा देखी, व्हाट्सएप पे फ़ोटो लगाने के लिए, फेसबुक पे स्टेटस डालने के लिए हम अपने माँ बाप से मिलते हैं। वो माँ बाप जो हमें किसी मुकाम तक पहुँचाने के लिए, हर मुकाम से गुज़रने के लिए तैयार रहते हैं। बाहर कैफ शुरू करते हैं आज का हमारा करंट अफेयर्स का टॉपिक। आपसे शेयर करते हैं आज का कॉलम। जंग न्यूज़ के कॉलमिस्ट हैं मोहम्मद बिलाल गौरी साहब। ये लिख रहे हैं रोज़नामा जंग में। आपको पढ़ के सुनाते हैं, आपके साथ शेयर करते हैं। एक महीने में पेट्रोल 85 रुपये लीटर महंगा हो जाने के बाद एक बार फिर ये बहस ताज़ा हो गई है कि हुकूमत रूस से सस्ता तेल खरीद कर अवाम को रिलीफ क्यों नहीं देती। इस हवाले से भारत की मिसाल दी जा रही है, जहां रूस से सस्ता तेल खरीद कर पेट्रोल के नर्ख कम किए जा रहे हैं। क्या इमरान खान का ये दावा दुरुस्त है कि रूस से 30% कम कीमत पर तेल खरीदने की बात हो गई थी? क्या अब भी रूस से सस्ता तेल खरीदा जा सकता है? आज के कॉलम में हम यही गुत्थी सुलझाने की कोशिश करेंगे। भारत, अमेरिका और चीन के बाद तेल का सबसे बड़ा सारिफ है, जो अपनी ज़रूरत का 85% तेल दरामद करता है। सबसे ज़्यादा ऑयल इराक, फिर सऊदी अरब से इंपोर्ट किया जाता है। ऑयल की दरामदात में रूसी खाम तेल का महज 1 या 2% हिस्सा था, लेकिन यूक्रेन पर रूसी हमले के बाद सूरत हाल बदल गई। पाबंदियों के बाइस रूस को तेल की फ़रोख्त के लिए नई मंडियां तलाश करना पड़ी, तो सस्ते नरखों पर तेल की फ़रोख्त करने की पेशकश की गई। भारत ने सूरत हाल से फ़ायदा उठाया और आलमी मंडी की निस्बत फ़ी बैरल $40 कम कीमत पर रूसी खाम तेल दरामद करना शुरू कर दिया। अप्रैल में भारत योमिया 2,77,000 बैरल खाम ऑयल रूस से मंगवा रहा था, जबकि अब यह तादाद रोज़ाना 8,19,000 बैरल हो चुकी है। अगर माहाना दरामद की बात करें तो मार्च में भारत ने रूस से 3 मिलियन बैरल तेल खरीदा। अप्रैल में 7.2 मिलियन बैरल तेल दरामद किया। मई में 24 मिलियन बैरल रूसी खाम तेल हासिल किया गया, जबकि जून में 28 मिलियन बैरल रूसी तेल की भारत आमद मुतवक्के है। 24 फरवरी 2022 को यूक्रेन पर हमले के बाद भारत रूस से 34 मिलियन बैरल खाम तेल खरीद चुका है। भारत अपनी ऑयल की इंपोर्ट्स में से 18% रूस से तेल खरीद रहा है। यूँ रूस इराक के बाद भारत को तेल मुहैया करने वाला दूसरा बड़ा मुल्क बन चुका है, जबकि सऊदी अरब तीसरे नंबर पर चला गया है। इमरान खान ये दावा करते हैं कि उन्हें रूस की तरफ से 30% कम कीमत पर तेल और गंदम खरीदने की पेशकश की गई थी। जब मौजूदा हुकूमत ने इस दावे को झुटलाना शुरू किया
تو حماد اظہر نے ایک خط شیئر کیا جو حکومت ختم ہونے سے 9 دن پہلے روسی وزیر کو لکھا گیا۔ اس خط میں کیا کہا گیا تھا؟ اس خط میں کہا گیا تھا کہ پاکستان روسی تیل خریدنے میں دلچسپی رکھتا ہے، تاہم حقیقت یہ ہے کہ معاملہ خط سے آگے نہیں بڑھا اور روس نے اس کا مثبت جواب نہیں دیا۔ پاکستان میں روسی سفیر واضح کر چکے ہیں کہ کوئی حتمی بات چیت نہیں ہوئی تھی۔ کراچی میں روسی قونصل جنرل سے اس حوالے سے سوال کیا گیا تو وہ بھی کہا لگائے بغیر نہ رہ پائے۔ ایک بات تو واضح ہے کہ گزشتہ دور حکومت میں روس سے سستا تیل خریدنے کا معاہدہ بے شک نہ بھی ہوا ہو، مگر اب روس سے اگر تیل خریدنے کا فیصلہ کر لیا جائے تو بھارت کی طرح پاکستان کو کم قیمت پر خام تیل مل سکتا ہے۔ لیکن یہ فیصلہ کرنے سے پہلے چند بنیادی نوعیت کے سوالات پر غور کرنا ضروری ہے۔ پہلا سوال یہ کہ کیا پاکستان کی ریفائنریز روسی خام تیل پروسیس کر سکتی ہیں؟ عالمی پابندیوں کے سبب پاکستان کے لیے روسی تیل خریدنا کیا ممکن ہوگا؟ کہاں کہاں سے پاکستان پر دباؤ آ سکتا ہے؟ اگر اس دباؤ کو نظر انداز کر دیا جائے تو کیا خمیازہ بھگتنا پڑے گا؟ کیا روسی خام تیل درآمد کے بعد پاکستان میں پیٹرول سستا ہو جائے گا؟ پہلے سوال کا جواب تو ہاں میں ہے، مگر دوسرے سوالات پیچیدہ ہیں۔ پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ پاکستان تیل کہاں سے درآمد کرتا ہے۔ پاکستان متحدہ عرب امارات، سعودی عرب، کویت اور عمان سے تیل امپورٹ کرتا ہے۔ اگر ہم سعودی عرب سے تیل ادھار لے لیتے ہیں، متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب نے معیشت کو سہارا دینے کے لیے بھی ڈالرز ہمارے اکاؤنٹ میں رکھے ہوئے ہیں، تو کیا اس بات کی اجازت دیں گے کہ ہم ادھار تیل ان ادھار ڈالر سے لیں؟ اور ادھار ڈالر ان سے لیں اور نقد تیل روس سے خریدیں؟ ہماری ایکسپورٹس کا حجم $30 بلین ہے۔ ان میں سے $8 بلین یورپ، $7 بلین امریکہ سے آتے ہیں۔ ہماری آئل امپورٹس $25 بلین ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ روس سے سستا تیل خریدنے کے بعد ہم سالانہ $1 ارب بچا لیں، لیکن کیا اس کے لیے $15 ارب کی ایکسپورٹ سے ہاتھ دھونا پسند کریں گے؟ FATF گرے لسٹ میں ہونے کی وجہ سے پاکستان کو بے پناہ معاشی نقصان اٹھانا پڑا۔ خاصی تگ و دو کے بعد پاکستان گرے لسٹ سے باہر آ رہا ہے، لیکن سوچیے اگر یورپ پاکستان سے GPS پلس سٹیٹس واپس لے لے تو کیا ہوگا؟ IMF سے $2 ارب لینے کے لیے پاکستان کو ناک رگڑنا پڑ رہی ہے۔ اگر عالمی دباؤ کو نظر انداز کر کے روس سے تیل لینے کا فیصلہ کر لیا جائے اور امریکی دباؤ پر IMF پاکستان کو بیل آؤٹ پیکج دینے سے انکار کر دے تو ملک دیوالیہ ہو جائے گا۔ کیا اتنی بڑی قیمت ادا کی جا سکتی ہے؟ اگر عالمی دباؤ نظر انداز کر کے روس سے تیل خریدنا اتنا ہی آسان ہوتا تو PTI کی حکومت پاکستان بھارت ایران گیس پائپ لائن منصوبہ مکمل کر کے سستی گیس نہ خرید لیتی؟ پہلے تو یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ پاکستان میں خام تیل حکومت درآمد نہیں کرتی، بلکہ آئل ریفائنریز امپورٹ کرتی ہیں۔ اگر انہیں کہیں سے سستا تیل میسر آئے گا تو وہ خریدنے میں دیر نہیں لگائیں گی۔ اگر روسی خام تیل پاکستان آنا شروع ہو جاتا ہے تو اس کے نتیجے میں آئل ریفائنریز کے مالکان کو تو فائدہ ہوگا، لیکن عوام کو ریلیف ملے گا، یہ بات وثوق سے نہیں کہی جا سکتی،
کیونکہ پاکستان میں پٹرول کی قیمتوں کے تعین کا طریقہ کار ہی ایسا ہے۔ دنیا بھر میں آئل پروڈکٹس کی قیمتوں کے حساب سے اوگرا 15 دن بعد قیمتوں میں کمی یا اضافے کی سفارش کرتی ہے۔ اگر حکومت اسے منظور نہ کرے تو پھر آئل کمپنیوں کو سرکاری خزانے سے ادائیگی کرنا پڑتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ روسی خام تیل آنے کے بعد بھی کم قیمت کا فائدہ آئل کمپنیوں اور ریفائنریز کو ہوگا، عام آدمی کو کوئی ریلیف نہیں ملنے والا۔ یہ تو کچھ حقائق تھے جو آپ کے سامنے رکھے گئے ہیں روسی خام تیل کی درآمد کے بارے میں، کہ روسی خام تیل کی درآمد میں کیا کیا پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں اور اس کے ثمرات کن لوگوں کو پہنچیں گے، اور پاکستانی عوام روسی تیل خریدنے کے بعد بھی کیا تیل کے ثمرات سے فائدہ مند ہو پائے گی یا نہیں ہو پائے گی۔ میرا خیال ہے صاحب کالم نے آپ کے ساتھ تمام باتیں تفصیل سے ڈسکس کی ہیں۔ دوسرا اہم کرنٹ افیئر آج کا آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ جنگ نیوز کی یہ خبر ہے، روزنامہ جنگ میں چھپی ہے، اس کے حوالے سے ہم آپ سے یہ بات ڈسکس کرتے ہیں۔ سابق چیئرمین وابٹا کی طلبی، نیب کی دیر سے بیداری۔ انصار عباسی صاحب سے یہ خبر ہے، سابق چیئرمین وابٹا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ مزمل حسین کی مبینہ بد انتظامی کی وجہ سے قومی خزانے کو اربوں روپے کا نقصان ہونے کی خبر دی نیوز نے 2018 میں شائع کی تھی، لیکن نیب نے عمران خان کے جانے کے بعد اسے کرپشن کیس بنایا ہے۔ نیب کا تشخص ایسے ادارے کے طور پر مشہور ہے جو بیوروکریسی کے ارکان، کاروباری افراد، سیاستدانوں کو تو ڈراتا دھمکاتا رہا ہے، لیکن ادارہ اس خبر پر خاموش رہا جو دی نیوز نے چند سال قبل عمران خان کی حکومت نے شائع کی تھی۔ اب بیورو نے چیئرمین وابڈا جنرل مزمل کو طلب کر لیا ہے۔ یہ کرپشن یا کمیشن لینے کا کیس نہیں تھا، بلکہ تربیلا ڈیم کے ٹنل نمبر 4 کے قبل از وقت ہی آپریشن کا معاملہ تھا، جس میں مبینہ طور پر کئی نقصانات ہوئے۔ دی نیوز نے خبر دی تھی کہ مارچ 2018 میں اس وقت کے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کو خوش کرنے کے لیے تربیلا کے ٹنل 4 کا قبل از وقت افتتاح کر دیا گیا تھا، جس سے 3 ماہ کے فلڈنگ سیزن کے دوران 25 ارب روپے کے آپریشنل نقصانات ہوئے تھے۔ خبر میں بتایا گیا کہ $850 ملین مالیت کے تربیلا 4 پروجیکٹ کا وابڈا نے مارچ میں افتتاح کر دیا تھا، حالانکہ جرمن انجینئرنگ کنسلٹنٹ وائتھ نے منع کیا تھا کہ پانی کا ریزروائر انتہائی نچلی سطح پر ہے، اس لیے ٹنل نمبر 4 کے ٹربائن سے بجلی پیدا نہ کی جا سکے گی۔ تاہم وابڈا نے اس کے باوجود پروجیکٹ کا افتتاح کیا، اور اسی وقت کے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی زیر قیادت ہونے والی افتتاحی تقریب کے دوران چند گھنٹوں کے لیے ٹربائن چالو کر دیا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ کیچڑ اور مٹی کی بھاری مقدار نے ٹنل اور ٹربائن کو بھر دیا۔ اس طرح باقی 3 ٹربائن بھی چلانے کے قابل نہ رہے۔ چونکہ مارچ کے مہینے میں تربیلا ڈیم میں پانی کا ذخیرہ انتہائی نچلی سطح ڈیڈ لیول پر تھا، اس لیے فلشنگ انلیٹ میں جو پانی دستیاب تھا وہ اپنے ساتھ ٹربائن میں کیچڑ بھی ساتھ لایا۔ نتیجتاً روزانہ 280 ملین روپے 28 کروڑ روپے کی صورت میں سامنے آیا۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے دی نیوز کی رپورٹ پر اس واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے تحقیقات کا حکم دیا تھا،
تحقیقات کے نتیجے میں یہ بات سامنے آئی تھی کہ ایم پی ایڈوائزر پروجیکٹس وابڈا CEO&M اور پروجیکٹ ڈائریکٹر T4HP کے بیانات سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ افتتاح کی تاریخ ان کی مشاورت کے بغیر ہی طے کر دی گئی تھی اور یہ کام وابڈا کے اتھارٹی لیول پر نہیں بلکہ کام چیئرمین وابڈا کی سطح پر ہوا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کو پیش کی جانے والی IC رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ کمیٹی کے تمام ارکان اس بات پر متفق ہیں کہ پروجیکٹ کے قبل از وقت افتتاح کی وجہ سے $353.7 ملین کا نقصان ہوا۔ یہ خبر شائع ہونے سے قبل چیئرمین وابڈا سے ان کا موقف لیا گیا تھا اور ان کا کہنا تھا کہ انویسٹیگیشن رپورٹ حقائق پر مبنی نہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ افتتاح کا شیڈول خالصتاً جون 2017 میں کمرشل کوآرڈینیٹڈ شیڈول کے تحت مقرر کیا گیا تھا اور شیڈول پر 3 اسٹیک ہولڈرز آجر، کنسلٹنٹس اور ٹھیکیدار متفق تھے۔ آجر بھی متفق تھا، کنسلٹنٹ بھی متفق تھا اور ٹھیکیدار بھی متفق تھا۔ انہوں نے یہ موقف اپنایا۔ ریٹائرڈ جرنیل نے کہا تھا کہ کمرشل شیڈول وابڈا اتھارٹی نے منظور کیا تھا جو چیئرمین اور ممبران پر مشتمل تھی۔ انہوں نے مزید کہا تھا کہ مارچ میں پروجیکٹ کمیشن کرنا خالصتاً ورلڈ بینک کی گائیڈ لائنز کے مطابق ہو رہا تھا اور ورلڈ بینک کی گائیڈ لائنز کے مطابق رہا۔ جنرل مزمل جو اپنے عہدے سے حال ہی میں ریٹائرڈ ہوئے ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ ورلڈ بینک چاہتا تھا کہ یونٹ مارچ یا اپریل 2018 تک تیار ہو جائے تاکہ اس کے ثمرات اسی سال مئی اور جون تک ملنا شروع ہوں۔ انویسٹیگیشن رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ یونٹ نمبر 17 کی فعالیت کی تاریخ کنٹریکٹ میں شامل فریقین یعنی آجر یعنی کہ وابڈا کنسلٹنٹس یعنی کہ T4 CJV اور ٹھیکیدار یعنی کہ سول اور EM کنٹریکٹرز کے ساتھ مشاورتی عمل کے بعد مقرر کی جانا تھی۔ نتیجتاً یونٹ نمبر 17 کا افتتاح 10 مارچ 2018 کو کیا گیا۔ مذکورہ بالا صورتحال کے باوجود ایم پی ایڈوائزر پروجیکٹس وابڈا CEO&M اور T4HP کے بیانات سے یہ طے ہوتا ہے کہ افتتاح کی تاریخ ان کے ساتھ مشاورت کے بغیر مقرر کی گئی، نہ کہ وابڈا کی مجاز سطح پر بلکہ یہ کام چیئرمین وابڈا کی سطح پر کیا گیا۔ رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ افتتاح کے موقع پر وابڈا کی جانب سے اس وقت کے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے بولنے کے لیے یہ نکات جمع کرائے گئے تھے کہ تربیلا فور توسیع ہائیڈرو پاور منصوبہ حکومت کی جانب سے حاصل کیا جانے والا ایک اور تاریخی سنگ میل ہے جس سے نیشنل گرڈ میں 1410 میگا واٹ کی بجلی شامل ہوگی۔ اس پروجیکٹ کو بروقت اور مقررہ اخراجات میں ممکن کرنا حکومت کی ترجیح رہی ہے۔ وابڈا سٹاف، پروجیکٹ کنسلٹنٹس، ٹھیکیداروں اور دیگر اسٹیک ہولڈرز کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں جن کی ان انتھک محنت کی وجہ سے یہ پروجیکٹ پایہ تکمیل تک پہنچا۔ انویسٹیگیشن کمیٹی نے متفقہ طور پر یہ بات کہی تھی کہ قومی خزانے کو $753.7 ملین کا نقصان ہوا ہے۔ کمیٹی نے وزیر اعظم سے کہا تھا کہ مندرجہ ذیل اقدامات کیے جائیں۔ آڈیٹر جنرل آف پاکستان سے کہا جائے کہ وہ 60 روز میں T4HP کی جامع کارکردگی کا آڈٹ کر کے پیش کریں جس میں پروجیکٹ کی مجموعی کارکردگی کا آڈٹ، خصوصی معاملات اور ہونے والے نقصانات کی تفصیلات، ذمہ دار افراد، اداروں، کمپنیوں اور
कंपनियों का तयन और मज़कूरा बाला से वाबस्ता कुछ ज़ैली या मुतल्लका मामले का अहाता शामिल हो। जामिया कारकर्दगी की ऑडिट रिपोर्ट की रोशनी में FIA या नैब के ज़रिए मामले की फौजदारी इंक्वायरी कराने का फ़ैसला किया जाए। ये तो अंसार अब्बासी साहब ने लिखा था, साबिक चेयरमैन वापडा तलब हुए नैब में। नैब की देर से बेदारी, खैर इसके क्या नताइज होंगे ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। नफीस सदीकी साहब भी कुछ कहना चाहते हैं आपसे। रोजनामा जंग में ही वो कॉलम लिखते हैं, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं ये आपको पढ़ के सुनाते हैं। लोगों को ये खुशखबरियाँ सुनाई जा रही हैं कि पाकिस्तान फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने जा रहा है और पाकिस्तान का आलमी मालियाती फंड IMF से स्टाफ लेवल एग्रीमेंट SLR होगा और पाकिस्तान नादहिंदा या दिवालिया होने से बच जाएगा। मुल्क के लिए ये यकीनन अच्छी खबरें हैं, लेकिन ये खबरें सुनने के लिए लोगों ने जो बुरी खबरें सुनी हैं, क्या इनके बारे में किसी ने सोचा है? थोड़े ही अर्सा में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 85 से 110 रुपये फ़ी लीटर तक रिकॉर्ड इजाफा किया गया। बिजली और गैस के नर्ख बढ़ा दिए गए। अमरीकी डॉलर के मुकाबले में पाकिस्तानी करेंसी तकरीबन 20 रुपये तक गिर गई। महंगाई के सैलाब ने बंद तोड़ दिए। हालात अब किसी के कंट्रोल में नहीं। आटा, चावल, दालें और घी जैसी बुनियादी ज़रूरियात की अशिया लोगों की पहुंच से दूर हो गई हैं। आम आदमी की ज़िंदगी अजीरन हो गई है। अब तो लोगों को अच्छी खबरें सुनने से खौफ आ रहा है, जबकि ये बुरी खबरें हैं। ताहम तादम तहरीर पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट से नहीं निकला है, लेकिन निकलने के कवी इम्कानात हैं। IMF से स्टाफ लेवल एग्रीमेंट SLA के काबिल अमल होने पर भी खदशात का इजहार किया जा रहा है, क्योंकि ये खबरें आ रही हैं कि नई मखलूत हुकूमत ने 10 जून को कौमी असम्बली में जो बजट पेश किया है, इस पर IMF को बाज़ इतराज़ात हैं। इत्तलात के मुताबिक बजट में दिए गए रिलीफ पैकेज और सब्सिडी से IMF मुत्तफिक नहीं। बजट में आमदनी का जो तखमीना लगाया जा रहा है, इसमें भी IMF मज़ीद इजाफा चाहता है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बेतहाशा इजाफा के बाद इत्तलात के मुताबिक IMF मुतालबा कर रहा है कि पेट्रोलियम लेवी भी नाफिज की जाए। शायद इन खदशात की वजह से बजट के फ़ौरन बाद रुपये की कदर में तेज़ी से मज़ीद कमी हुई और स्टॉक मार्केट 1000 पॉइंट यानी 2% तक गिर गई। इसका मतलब ये कि IMF के साथ मुआहदे को हतमी शक्ल देने से मुतल्लिक अच्छी खबर सुनने के लिए पाकिस्तान को मज़ीद कुछ न कुछ करना होगा। इस तरह FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने के बाद भी कई शराइत पर अमल दरामद करना होगा। यानी मज़ीद अच्छी खबरें आने की इत्तलात पर लोग परेशान हैं और उन्हें अंदाज़ा नहीं है कि इन अच्छी खबरों की कीमत उन्हें क्या चुकानी पड़ेगी। पाकिस्तान के अवाम अपने मुल्क और अपनी धरती से बहुत मोहब्बत करते हैं, लेकिन वक्त आ गया कि इनकी हुब्बुल वतनी को मज़ीद आजमाइश में न डाला जाए। अवाम ने IMF और दीगर मालियाती इदारों से मुआहदों और FATF जैसे आलमी इदारों की सख्तियों की बहुत सी कीमत अदा कर दी है। अब इनमें मज़ीद सख्त नहीं है। अब यह कीमत उन मुक़्तदर हलकों और तबकात को अदा करनी चाहिए जिन्होंने मुल्क को इस मंज़िल तक पहुँचाया। यह वक़्त इल्ज़ाम तराशी या ज़िम्मेदारी के तयन में
الجھنے کا نہیں ہے۔ یہ بحث بھی فضول ہے کہ کس حکومت نے زیادہ حالات خراب کیے اور کس حکومت نے بہتری کی کوشش کی۔ یہ بات سب پر عیاں ہے کہ پاکستان کو اس بحران کی طرف دھکیلنے والا کون ہے۔ کنٹرولڈ میڈیا میں، جسے فورتھ اسٹیٹ میڈیا بھی کہا جاتا ہے، زیادہ کھل کر بحث نہیں ہوتی۔ لیکن سوشل میڈیا میں لوگ نتائج تک پہنچنے میں کنٹرولڈ میڈیا کے محتاج نہیں ہوتے۔ سوشل میڈیا نے اس تاریخی حقیقت کو آشکار کیا ہے کہ دانشوروں اور حکمرانوں سے زیادہ باشعور عوام ہوتے ہیں۔ جنہوں نے ملک کو اس نہج تک پہنچایا ہے، انہیں کم از کم اس حقیقت کا ادراک کر لینا چاہیے کہ عوام مزید بوجھ اٹھانے کی سکت نہیں رکھتے۔ اس کا مطلب بھی ہرگز یہ نہیں کہ عوام محب وطن یا پرامن نہیں ہیں۔ تو ناظرین، یہ تو تھا جی نفیس صدیقی صاحب کے خیالات جو انہوں نے آپ سے شیئر کیے اور ہم نے آپ کو یہ پڑھ کر سنائے۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ آپ سے ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے والدین کے ساتھ پلیز 2 گھڑی لازمی بیٹھا کریں تاکہ انہیں کسی فادر ڈے، کسی مدر ڈے، کسی ڈے کی آمد کا یا کی خواہش نہ رہے اور ان کا ہر ڈے فادر ڈے، ہر ڈے مدر ڈے ہو۔ بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ کمنٹس میں اپنی آراء کا اظہار ضرور کیا کیجیے۔ فی امان اللہ۔ اللہ حافظ۔